अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। मैं भी अल्लाह का शुक्र है कि ठीक हूँ। तो क्वेश्चंस जो हैं वो आपके आ रहे हैं, कमेंट्स आपके आते हैं, तो बस उन्हीं को कवर करने की कोशिश कर रही हूँ मैं। अभी एक क्वेश्चन जो कमेंट्स आया था उस पर मैं थोड़ा सा डिटेल में बात कर लूँ। मैंने उन्हें जवाब तो वैसे दिया था, लेकिन मैंने उन्हें बोला था कि मैं इस पर एक डिटेल वीडियो बनाऊंगी, तो इसलिए मैं ये वीडियो बना रही हूँ। मैं क्या, आप हेडफोन लगा लें तो बेहतर है। हस्बैंड ने टीवी लगा हुआ है और उसकी आवाज़ भी बीच में आ रही है, और उनको मैंने बोला हेडफोन लगा लें तो वो हेडफोन भी नहीं लगा रहे हैं। मैं भी असल में यहीं बैठी हुई हूँ। मैं ठीक हूँ, आप ठीक है? हाँ जी जाने, हाँ जाते हैं। बस इनको अब इनको लाहौर का पड़ गया जी कि मुझे लाहौर लेके जाओ, और मेरे पीछे पड़े हुए हैं कि लाहौर चलते हैं। अच्छा जी, तो आ जाते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। उन्होंने मुझसे पूछा था तो मैंने कहा था कि मैं डिटेल वीडियो बनाऊंगी, लेकिन वही बात है कि मैं 3-4 दिन बिजी रही हूँ, मैं वीडियो नहीं बना सकी। तो मैंने सोचा कि मैं आज इस पे थोड़ा सा एक वीडियो बना लूँ। तो उन्होंने ये पूछा था जी कि मैं भी फूड पांडा के साथ काम करना चाहती हूँ, तो मेरे कज़न ने मुझे जो है वो डिवाइस दी है, तो क्या मैं इसके साथ काम कर सकती हूँ? तो मैंने उन्हें आंसर तो वहां कर दिया था कि आप कर भी सकती हैं और नहीं भी कर सकती। तो वो अपना ये बात है कि वो उन्होंने मतलब मुझसे पूछा कि भाई मैं काम कर सकती हूँ या नहीं कर सकती, तो मैंने उन्हें बताया कि भाई आप कर भी सकती हैं और नहीं भी कर सकती, और इसका मैं जो डिटेल जवाब है वो आपको दूंगी। तो उस बारे में मेरा जवाब ये है कि देखें, अगर कोई डिवाइस है, जैसे मेरे पास डिवाइस है, मैं इस पे काम कर रही हूँ, तो इस पे मैंने अपनी सारी डिटेल जो है वो फूड पांडा को दी हुई है। इवन के मेरा मतलब जो आईडी कार्ड है वो उनके पास है, मेरी बैंक डिटेल उनके पास है, मेरा फ़ोन नंबर उनके पास है, जो मेरी पेमेंट आती है वो मेरे बैंक में आती है, एड्रेस मेरा लिखा हुआ है वहाँ पे उस ऐप में, जो मुझे डिवाइस दी गई है, जिसके थ्रू के मुझे ऑर्डर्स आते हैं। ठीक है जी, अब आपने अपने कज़न की डिवाइस ले ली, ठीक है, आप काम कर सकती हैं, इसमें कोई मसला नहीं है इस सेंस में कि ये काम नहीं हो सकता। या अगर आपने किसी से ख़रीदनी भी है तो आप ख़रीद भी सकती हैं, ऐसा नहीं है कि आप ख़रीद नहीं सकती। आप डिवाइस भी ले सकती हैं। अगर आपको कोई, जैसे फ़र्ज़ करें आपको कोई कह रहा है जी कि मैंने तो मतलब 10,000 में ली थी, तो आप 5,000 में मुझसे डिवाइस ले लें, या आप मैंने 20 में ली थी, आप मुझे 10 में ले लें, तो आपको लगेगा कि भाई मैंने रजिस्ट्रेशन करवा के अगर इतनी फीस देनी है तो बेहतर नहीं है कि मैं ये कम प्राइस में जो डिवाइस है ये ले लूँ और इससे काम चला लूँ। तो आप ये भी कर सकती हैं, आप ले सकती हैं, इस पे काम भी हो सकता है। लेकिन अब जो काम करने की जो सूरत हाल है वो ये है कि आपको इस पे जो है थोड़ा सा सोचना पड़ेगा कि आप इस पे काम कैसे करेंगी, आपका एड्रेस कैसे चेंज होगा, आपका जो बाकी डिटेल्स हैं वो आप कैसे इसको चेंज करना करेंगी, तो जो पैसे भी आपके अकाउंट में आएंगे और जो बाकी चीज़ें हैं, मामलात हैं, वो सारा फूड पांडा आपके साथ मिलके उसको वो चलाएंगे आप इसको। तो इसमें सिर्फ जो मुश्किल बात है वो ये है कि ये कोई आसान काम नहीं है कि अगर आपने कज़न से या किसी से भी डिवाइस ली है तो आप उसको बस वो उनसे डिवाइस लेंगी और आप अपने घर में रख के उस पर काम करना शुरू कर देंगी। ऐसे नहीं होता है। सबसे पहले तो आपको अपना एड्रेस भी चेंज करवाना पड़ेगा। फर्ज करें कि अगर आप अपने बाकी डिटेल आप अपने कज़न की रहने देती हैं, या जिससे भी आपने डिवाइस ले लिया है आप उनकी रहने देती हैं, और आप एड्रेस अपना चेंज करके आप अपना काम शुरू कर सकती हैं, तो ये भी पॉसिबल है कि आप अपने घर का एड्रेस चेंज करवा लें और मतलब वो आप अपना काम करें। लेकिन वो भी आप नहीं कर सकती, वो जिनकी डिवाइस है वो ही ये काम करवा सकते हैं कि वो फूड पांडा से कह के अपना एड्रेस, वो ये नहीं शो करेंगे कि उन्होंने किसी को दे दिया है, वो ये अपना शो करेंगे कि भाई हमने अपना एड्रेस जो है वो चेंज कर लिया है, तो प्लीज़ मेरा जो काम है वो इस एड्रेस पे मेरी ऐप में अपडेट कर दिया जाए, तो वो आपका एड्रेस जो है वो अपडेट हो जाता है। ठीक है जी, तो फिर आप ये काम जो है वो कर सकती हैं। अब आ गई जी आपकी सबसे बड़ी बात है, जो आप काम करेंगी तो उसकी पेमेंट भी आपको आएगी, सारा कुछ होगा, तो वो कहाँ पे होगा? क्या आप किसी और के आईडी पे अपने पैसे भी मंगवाएंगे, या सारे मामलात जो हैं वो देखेंगे, या जो कॉल्स आती हैं वो उनको आएंगी, तो वो आप कैसे हैंडल करेंगे? तो ये थोड़ा सा मुश्किल काम होता है।
تو اس کے لیے بھی یہی ہے کہ ایسا نہیں ہے کہ یہ ہو نہیں سکتا، لیکن یہ ہے کہ یہ ایک لمبا کام ہے کہ اگر جو آپ کو ڈیوائس دے رہے ہیں یہ سارا کچھ ان کو کرنا پڑے گا، کہ ان کو پوری ایک پہلے اپلیکیشن لکھنی پڑے گی فوڈ پانڈا کو، جس میں کہ وہ شو کریں گے کہ آپ ان کے بھائی ہیں، بہن ہیں، یا کوئی بھی ہیں، تو وہ اپنا بزنس جو ہے وہ آپ کو ہینڈ اوور کر رہے ہیں، یہ آپ کا ٹیلی فون نمبر ہے، یہ آپ کا ایڈریس ہے، یہ آپ کی آئی ڈی کی کاپی ہے، یہ آپ کی بینک ڈیٹیل ہے جس میں کہ وہ یہ سارا کچھ ٹرانسفر کروانا چاہتے ہیں۔ وہ مطلب پھر اس کے بعد جب وہ یہ سارا کچھ اپلائی کریں گے، اس کے بعد فوڈ پانڈا کے پاس وہ ساری چیزیں جائیں گی، پھر وہاں جو بھی ٹائم لگے گا، جتنا بھی جو کچھ ہوگا، اس حساب سے وہ ساری ڈیٹیل جو ہے وہ ساری چینج ہوں گی، اس کے بعد جو ہے وہ ڈیوائس جو ہے آپ کے نام پہ منتقل ہوگی اور آپ اس پہ کام کر سکیں گی۔ تو اس میں کافی ٹائم بھی لگ جاتا ہے، ہوتا ہے نہیں ہوتا یہ بھی کوئی پتہ نہیں ہے، ہو جاتی ہیں چیزیں لیکن ٹائم لگ جاتا ہے، کیونکہ یہ ساری چیزیں جو ہے میں نے اپنے مینیجر سے پوچھی تھی، میں نے ان سے یہی سوال کیا تھا ان سے کہ اگر، کیونکہ ایک دفعہ پہلے بھی یہ کوشچن میرے پاس آیا تھا جی کہ مجھے مطلب کوئی بیچ رہا ہے ڈیوائس تو کیا میں وہ لے لوں اور میں کیا اس پہ کام کر سکتی ہوں، تو تب مجھے بالکل بھی آئیڈیا نہیں تھا، تو پھر میں نے اپنے مینیجر سے یہ ساری بات کی تھی، تو انہوں نے مجھے یہ ساری چیزیں جو ابھی میں نے آپ کو بتائی ہیں انہوں نے مجھے سمجھایا تھا کہ میم یہ ہو بھی سکتا ہے لیکن اس کا بڑا لمبا پروسیجر ہوتا ہے، اور اس میں جس کے پاس ڈیوائس ہے اس کو وہ سارا کیس ہینڈل کر کے سارا کچھ یعنی اس کو کیا کہتے ہیں، اس کو وائنڈ اپ کر کے اور پھر نئے وینڈرز کے اوپر وہ ساری چیزیں جو ہیں وہ ساری لے کے اس کے بعد جا کے جو ہے وہ کام کر سکتی ہیں۔ تو میں نے پھر انہیں یہی مشورہ دیا تھا کہ آپ نے اتنے لمبے چکروں میں جو پڑھنا ہے کہ آپ کسی سے ڈیوائس لے رہی ہیں تو آپ سیدھا سیدھا اپنا جو ہے وہ آپ رجسٹرڈ ہو اور اپنا کام سٹارٹ کریں، آپ کو فوڈ پانڈا ڈیوائس دے دے گا تو آپ اس کے تھرو کام کر لیں۔ تو آپ کے لیے بھی میرا یہی مشورہ ہے کہ اگر آپ کام کرنا چاہتی ہیں یا کچھ ایسا ہے تو آپ اپنی نئی ڈیوائس لیں، اس کے تھرو کام کریں، اگر آپ کو کوئی دے رہا ہے، اگر آپ کو وہ فری میں دے رہا ہے تو تب بھی آپ کو یہ پہلے پراپر یہ سارے کام کروا کے اس کے بعد آپ اس پہ کام سٹارٹ کر سکتی ہیں، اور اگر آپ کو کوئی پیسوں سے دے رہا ہے تو پھر آپ کو ان سے لینے کی بجائے آپ ڈائریکٹ فوڈ پانڈا سے آپ اپنی رجسٹریشن کروائیں اور اپنا جو ہے ڈیوائس وغیرہ لیں، میرے خیال میں وہ زیادہ بہتر رہے گا، بجائے اس کے کہ آپ ان لمبے چکروں میں پڑیں کہ آپ اپنی جو چیزیں ہیں وہ چینج کروائیں، کیونکہ آپ کی پوری ڈیٹیلز جو ہیں وہ ظاہری بات ہے فوڈ پانڈا کے پاس جائیں گی تو وہ آپ سے رابطے میں ہوں گے، آپ کو انوائسز آئیں گی، آپ کی پیمنٹ ہوگی، سارا کچھ جو ہے وہ آپ کو ڈاکومنٹس جو ہیں وہ انہیں دینے پڑیں گے، اور جو پہلے جو کام کر رہے ہیں ان کو اپنے ڈاکومنٹس جو ہیں وہ وہاں سے ریموو کروانے پڑیں گے، پھر جا کے یہ کام ہوگا۔ تو ہوپ فلی کہ آپ کو تھوڑا سا سمجھ آ گیا ہوگا کہ اگر آپ کسی سے ڈیوائس لیتے ہیں تو اس کے کیا ڈرا بیک ہیں اور کیا ان کی جو ہے وہ اچھی چیزیں ہیں۔ میرا نہیں خیال کہ یہ کوئی اتنا اچھا آپ کا ڈیسیجن ہوگا، میرے حساب سے تو آپ کو یہی کرنا چاہیے کہ اگر آپ کام کرنا چاہتے ہیں تو آپ ڈائریکٹ فوڈ پانڈا کے ساتھ رجسٹرڈ ہو کے اور اپنا جو ہے وہ بزنس کریں اور اپنا کام سٹارٹ کریں، اور جن کی ہے وہ واپس کر دیں، کیونکہ اس کے واپس کرنے پہ کوئی بھی وہ چارج چورج نہیں ہوتا ہے۔ میرے پاس بھی جیسے میرے پاس 3 ریسٹورنٹ تھے، ابھی بھی 2 تو میرے پاس ہیں لیکن میرے پاس 3 تھے، اور یہ تینوں مجھے فوڈ پانڈا نے ہی دیے تھے، اور اس پہ بھی انہوں نے مجھے کوئی پابندی نہیں لگائی تھی، انہوں نے کہا تھا جی جو دل کرتے ہے آپ اس پہ رکھیں، بے شک آپ اس پہ صرف فاسٹ فوڈ لگا لیں اور کچھ نہ لگائیں، لیکن وہی بات ہے کہ ان کو ہینڈل کرنا تھوڑا اس سینس میں مشکل ہوتا ہے کہ چیزیں آن آف کرنا، اویلیبل کرو ان اویلیبل کرو، ٹائمنگ اگر کہیں جانا ہے تو اب تینوں پہ میں ٹائم چینج کروں اور یہ سارا کچھ کروں تو مجھے کھپائی لگتی تھی، تو میں نے تیسری کو بہت کم یوز کیا تھا، وہ میرے پاس پڑی رہی تھی، پھر خود ہی ان کی طرف سے کال آئی تھی کہ بھئی آپ ہماری ڈیوائس جو ہے وہ ہمارا بندہ آئے گا وہ آپ سے آ کے لے جائے گا، آپ اسے ہینڈ اوور کر دیجئے گا۔ وہ ایک پیپر لے کے آئے تھے، اس پہ میں نے سائن کیا تھا کہ بھئی میں نے ان کو ہینڈ اوور کر دی ہے، وہ کر کے میں نے وہ ڈیوائس ان کو واپس کر دی تھی، تو وہ میری ڈیوائس واپس چلی گئی تھی، میں نے نہ کسی کو دی نہ بیچی، نہ میں نے کسی کو کہا بھئی کہ آپ میرے سے لے لو، ظاہر ہے جس نے کام کرنا ہے وہ ڈائریکٹ فوڈ پانڈا سے رجسٹریشن کروائے، ڈیوائس لے اپنا کام کرے، اور میرے خیال میں یہ زیادہ بہتر رہتا ہے، باقی آپ کی اپنی چوائس ہے کہ آپ اس پہ کس طرح سے کام کرنا چاہتی ہیں یا چاہتے ہیں۔ میں نے جو مجھے ڈیٹیل پتا تھی یا جو میرے پاس نالج تھی وہ میں نے آپ کو دے دی ہے، ہوپ فلی کہ آپ کو جو ہے وہ ساری سمجھ آ گئی ہوگی، اور انشاءاللہ جو بھی آپ کا ڈیسیجن ہے وہ آپ کے اوپر ہے کہ آپ کیا ڈیسیجن لیتے ہیں۔
تو آپ کے لیے میں نے کہا تھا کہ میں ڈیٹیل ویڈیو بناؤں گی، تو وہ میں نے آپ کے لیے بنا دی ہے۔ تو انشاءاللہ ملتی ہوں آپ سے کسی اور ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔